ناظرین آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، اب ہوگا تجزیوں پر تجزیہ، اٹھائیں گے حقائق سے پردہ، دکھائیں گے دوسرا پہلو، کیونکہ اب آ گئے ہیں مسٹر قوم۔ دیکھیے قوم کے ساتھ ایسا نہیں چلے گا، ہر رات 10:30 پر صرف بول نیوز پر۔ ناظرین آپ کو بتا رہے ہیں، اب ہوگا تجزیوں پر تجزیہ، اٹھائیں گے حقائق سے پردہ، دکھائیں گے دوسرا پہلو، کیونکہ اب آ گئے ہیں مسٹر قوم۔ دیکھیے قوم کے ساتھ ایسا نہیں چلے گا، ہر رات 10:30 پر صرف بول نیوز پر۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ پرومو۔ بھارت کے لیے پاکستان سے کہیں بڑا خطرہ؟ چین ہے۔ اب ہوگا پوسٹ مارٹم۔ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ملازم کے طور پہ بہیو نہ کریں بلکہ وزیر اعظم کے طور پہ بہیو کریں۔ اب ہوگا تجزیوں پر تجزیہ۔ لندن میں پراپرٹی ہے؟ جی لندن میں پراپرٹی ہے۔ کس نے دی کس کو چھوٹ؟ کس نے باندھا کس پر جھوٹ؟ The complete and utter incompetence۔ کس نے کیا حقائق کو مس؟ میں ہوں مسٹر قوم، میں آ گیا ہوں، اب قوم کے ساتھ ایسے نہیں چلے گا۔ روزانہ رات 10:30 صرف بول نیوز پر۔